اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے چینل کے ناظرین، السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو حضرت لال شہباز قلندر سرکار کے بارے میں کچھ معلومات بتاؤں گی۔ حضرت لال شہباز قلندر سرکار تشریف لے جا رہے تھے تو ایک ریچھ نچانے والا نظر آیا۔ پوچھا، تم کون ہو؟ بولا، قلندر۔ اس دور میں ریچھ نچانے والے کو بھی قلندر کہتے ہیں؟ اب ایک اختیار مسکرا دیا۔ یہ بات اس ریچھ والے کو پسند نہیں آئی۔ کہنے لگا، آپ کون ہیں؟ فرمایا، میں بھی قلندر ہوں۔ کہنے لگا، آپ کیسے قلندر ہیں؟ نہ آپ کے پاس ریچھ ہے نہ ڈگڈگی، تو تماشا کیسے دکھائیں گے؟ فرمایا، پہلے تم دکھاؤ، پھر میں دکھاتا ہوں۔ ریچھ نچانے والے نے ڈگڈگی بجائی اور ریچھ کھڑا ہو کے ناچنے لگا۔ اس نے کہا، اب آپ کی باری۔ حضرت لال شہباز دو درختوں کی ٹہنیوں پر کھڑے ہو گئے اور فرمایا، نیچے سے گزر جاؤ، مگر یاد رکھنا واپس مت آنا۔ جیسے ہی وہ نیچے سے گزرا، ماحول ہی بدل گیا۔ نہ وہ سورج کی گرمی، نہ وہ گرد و غبار، جہاں تک نظر دیکھے خوبصورت پہاڑ، سبز وادیاں، نہ موسم گرم نہ ٹھنڈا۔ ابھی اس سوچ میں ہی تھا کہ دیکھا کہ ایک عظیم لشکر سپاہیوں کا گھوڑوں پر سوار تیزی سے اس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ وہ گھبرا گیا، آج تو جان گئی۔ پاس پہنچ کر لشکر کا سپہ سالار آگے بڑھا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا، سپہ سالار بولا، بادشاہ سلامت، آہ کہاں غائب ہو گئے تھے؟ آپ کی سلطنت آپ کا انتظار کر رہی ہے اور ملکہ عالیہ رو رو کے ان کا برا حال ہے۔ اب وہ حیران اور پریشان شاہی گھوڑے پر سوار ہو کے ساتھ چل دیا۔ جب محل پہنچا تو عظیم و شان عمارت دیکھ کر حیران ہو گیا۔ اندر داخل ہوا تو خوبصورت ملکہ گلا شکوہ کرتی لپٹ گئی، کہاں رہ گئے تھے آپ؟ سب بھول کر نہا دھو کر شاہی پوشاک پہن کر تخت پر بیٹھ گیا۔ سالوں گزر گئے، بچے ہو گئے، پھر شہزادے بڑے ہو گئے، بڑھاپا آ گیا، جسم سے جان، منہ سے ذائقہ چلا گیا۔ ایک دن اپنی سلطنت دریا کے کنارے بیٹھے خیال آیا کہ آخر ہوا کیا تھا۔ اس جستجو میں وہی جا پہنچا جہاں لشکر تھا۔ دیکھا، اب بھی وہی درخت وہیں پہ موجود تھا۔ سوچا، چلو دیکھتے ہیں کیا۔ وہ درخت کے بیچ سے گزر کے دیکھا، ماحول ہی بدل گیا۔ وہی وقت، وہی مکان سامنے آ گیا۔ اس کا ریچھ اور اس کی ڈگڈگی بھی وہیں پہ پڑی تھی، وہی گرمی، وہی گرد و غبار۔ پیچھے دیکھا کہ حضرت لال شہباز قلندر کھڑے ہیں۔ اس کی حالت غیر ہو گئی۔ بولا، جناب، آپ میری سلطنت، میری ملکہ، میرے شہزادے؟ آپ نے فرمایا، سب تماشا۔ میرے چینل کے ناظرین، حضرت لال شہباز قلندر سرکار کے بارے میں یہ جو آپ کو میں نے آج معلومات دی ہے، امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک اور کمنٹ ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔